अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। लगेगी आग तो आएंगे कई घर जद में, सिर्फ यहां हमारा मकान थोड़ी है। यानी इमरान खान के ऊपर इन्होंने जो केसेस बनाए हैं या जिस गड्ढे में ये इमरान खान को फेंकना चाहते थे, अब खुद उस गड्ढे में गिर चुके हैं। जी, नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके ऊपर क़यामत टूट पड़ी है। 14 साल कैद की सजा, और ना सिर्फ यास्मीन राशिद वाली सीट जाएगी बल्कि मियां साहब जो हैं वो नाअहल भी होंगे। और शहबाज हुकूमत का ये पहला कारनामा है, और इससे आपको लगेगा कि शहबाज हुकूमत करप्शन को खत्म करने में कितनी संजीदा हो चुकी है। और मैं मजाक नहीं कर रहा, आप जब ये खबर पढ़ेंगे फिर आपको खुद समझ में आ जाएगा कि ना सिर्फ नवाज शरीफ साहब को वजारत उज़्मा का जो मनसब था उसको हटाने के लिए ये सब कुछ किया गया, बल्कि नवाज शरीफ साहब का अब पाकिस्तान में रहना मुश्किल होगा। अगर रहेंगे तो फिर कहाँ रहेंगे, ये भी हम आपको बताएंगे। और आपको ये भी बताएंगे कि ताकतवर जो लोग हैं उनको नवाज शरीफ साहब एक आंख क्यों नहीं बहा रहे, और ये असल सिचुएशन क्या है, केस क्या है, सजा कैसे हो सकती है। एक एक चीज को डिस्कस करते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और स्पेशली आपने कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर बताना है कि पाकिस्तान में करप्शन जो है वो कितना बड़ा जुर्म है, और क्या आप नवाज शरीफ को करप्ट समझते हैं या नहीं समझते हैं। सबसे पहले मैं एक चीज़ आपके सामने रख देता हूं, उसके बाद हम केस की तरफ आएंगे। एहतसाब अदालत ने किस केस में नवाज शरीफ साहब को बुलाया है और कितने वाज़े सबूत हैं, और खुद मरियम नवाज और नवाज शरीफ कई बार इस बात को एक्सेप्ट भी कर चुके हैं। लेकिन जब ऐसे केस इमरान खान के खिलाफ बनाए गए थे तो हम चीख चीख कर ये कह रहे थे कि आप कम अज कम ये नहीं करो, क्योंकि अगर कोई वो प्रेसिडेंट सेट हो गया तो आप इसमें सबसे ज्यादा फंसेंगे। अच्छा, होता क्या था कि जब नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, सलमान शहबाज, फरियाल तालपुर और दीगर जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत है, इनके खिलाफ जब नैब के केसेस खुलते थे, एहतसाब अदालत में इनको जाना पड़ता था, तो ये कहते थे कि नैब न्याजी गठजोड़ है, नैब न्याजी गठजोड़, ये नारे असल में ये लगाया करते थे। और हमारे यहाँ पर नैब के जो केसेस होते हैं उसके लिए दो चीज़ें मशहूर हैं, या तो वो हुकूमत वक्त करवा रही है, लेकिन नैब चूंकि एक अलग से वो अदारा है, आईनी अदारा है, वो किसी के अंडर नहीं आता, तो फिर बाज़ औक़ात ये समझा जाता है कि जो ताकतवर हल्के हैं वो असल में नैब के जो केसेस होते हैं वो उनकी इमा के ऊपर उनकी मर्जी के बगैर न चल सकते हैं न बंद हो सकते हैं। असल में उनका बटन कहीं और पर है। आप ये बात पहले मैं एहतसाब अदालत वाली कर लूँ, असल केस क्या है, उसके बाद आपको असल वजह बताएंगे कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ इस वक्त घेरा तंग क्यों किया जा रहा है। एहतसाब अदालत ने नवाज शरीफ और दीगर के खिलाफ तोशाखाना गाड़ियों के रेफरेंस में तफ्तीशी अफसर को नोटिस जारी कर दिया है। 19 मार्च को पेश होने की हदायत की गई है। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने इस केस की समाअत की है। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने इस केस की समाअत की है। बेसिकली नवाज शरीफ के वकील काजी मिसबाउल हसन जो हैं इस केस में अदालत के रूबरू पेश हुए। नवाज शरीफ की जानब से इनके प्लेडर्स राना इरफान जो हैं वो भी नैब की इस अदालत में नवाज शरीफ की जानब से पेश हुए। नैब की जानब से प्रोसिक्यूटर उस्मान मसूद अदालत में पेश हुए। नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत को आगाह किया कि तफ्तीशी जो ऑफिसर है उसको ज़िमनी रेफरेंस दाखिल करने के लिए कहा था, उसके ऊपर वो रिपोर्ट अब अपनी पेश करेगा। तफ्तीशी जो ऑफिसर है उसको जज नासिर जावेद जो राना हैं उन्होंने इस्तफसार किया कि इसमें मुल्ज़मान कौन कौन से हैं
انہوں نے نواز شریف، آصف زرداری اور یوسف رضا گیلانی کا نام بھی لیا، اور 19 مارچ کو جو تفتیشی آفیسر ہے اس کو تمام جو ایویڈنس ہیں اس کے ساتھ عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا ہے۔ اور یہ جو نئی نویلی حکومت ہے جس کو ابھی صرف 1 ہفتہ ہوا ہے، اس میں شہباز شریف جو نواز شریف کے چھوٹے بھائی ہیں وہ ان کی حکومت ہے۔ محلول حکومت میں پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر سیاسی جماعتیں جس میں MQM ہے، یہ سب شامل ہیں۔ اگر ہم صرف اسی فارمولے کو اپنے مائنڈ میں رکھ لیں یا اسی بیانیے کو، اسی نیریٹو کو جو مسلم لیگ نون نے اس وقت اختیار کیا تھا جب عمران خان کی حکومت تھی کہ ہمارے اوپر جو کیسز بنے ہیں اس میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ جسٹ عمران خان کی وجہ سے ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب جو نواز شریف کے اوپر یہ توشہ خانہ کا کیس کھلا ہے تو اب شہباز شریف کی حکومت ہے، تو کیا شہباز شریف نے نواز شریف کے اوپر یہ کیس کھولا ہے؟ تو اگر نون لیگ کے بیانیے کوئی مان لیا جائے تو اس کا تو مطلب ہے یہی کہ شہباز شریف نے نواز شریف کے اوپر یہ کیس کھولا ہے۔ اور دوسری یہ کہ توشہ خانہ کا جو کیس ہے جس میں عمران خان کو 14 سال قید کی سزا ہوئی ہے، اگر اس وقت بھی ہم کہتے تھے، اب بھی میں یہ بات کہتا ہوں کہ انہوں نے 40 سال حکومت کی ہے، مسلم لیگ نون نے، اس میں نواز شریف اور شہباز شریف حکومت میں رہے ہیں، وزارت عظمیٰ کے مزے بھی انہوں نے چکھے ہیں اور وزارت اعلیٰ پر بھی کے منصب پر بھی یہ براجمان رہے ہیں، ابھی تو مریم نواز بھی آ چکی ہیں۔ تو اگر یہ توشہ خانہ والا کیس کھلا اور اگر اس کے اوپر سزائیں ہوئیں تو پھر ان کو 14 نہیں بلکہ 32 سال قید کی سزائیں ہوں گی۔ آپ کو پتہ ہے منصور علی خان کا وہ مشہور زمانہ انٹرویو جس میں مریم نواز کو مرسڈیز کے اوپر پھنسا لیا تھا، نواز شریف، آصف زرداری جو ہیں جنہوں نے لا کو توڑ کر یہ سب کچھ حاصل کیا۔ عمران خان کے اوپر تو ڈیفینیٹلی سیاسی کیس ہے۔ عمران خان جب وزیر اعظم کی کرسی سے اترے تو یہ پاکستان کا واحد ایسا وزیر اعظم تھا جس کے اوپر کوئی کرپشن کا کیس نہیں بن پا رہا تھا، تو پھر عمران خان کو چونکہ سزا دینی تھی تو اس کے لیے توشہ خانہ کا جو یہ سلسلہ ہے یا جو کیسز ہیں یہ بنائے گئے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے کیسز تھے عمران خان کے اوپر۔ ہم اس وقت بھی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کو یہ کہتے تھے کہ آپ کم از کم شادیانے نہ بجائیں، کیونکہ جب آپ کے اوپر توشہ خانہ کھلا تو پھر آپ کو بڑی پرابلمز کریٹ ہوں گی۔ تو اب دیکھیں وہی کام ہو گیا اور کیس بھی کھل گیا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں آصف زرداری کے اوپر جو کیس کھلا ہے توشہ خانہ کا، اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے، لیکن یہاں پر یہ بتانا انتہائی ضروری ہے کہ اس کے 3 ہی پوائنٹس نکلتے ہیں۔ ایک تو عمران خان کے اوپر جو کوئی کیس نہیں تھا تو توشہ خانہ میں عمران خان کو پھنسایا گیا، اور عمران خان نے توشہ خانہ میں جو پرسنٹیج تھی اس کو یا رولز جو ہیں ان کو تبدیل کر کے کس طریقے سے سب لوگوں کو یہ جو گفٹس ملتے ہیں فورن حکومتوں سے وہ کیا۔ لیکن یہاں پر عمران خان کو پھر اسی کیس میں اسی لیے پھنسایا گیا کہ اس نے ان ایلیٹ کی جو عیاشیاں تھیں اس کو ختم کیا، لیکن چونکہ کیس بن گیا اور ایک نئی روایت ڈل گئی، اس سے پہلے جو سیاستدان ہیں ان کو مختلف طرح کے کیسز میں انوالو کیا جاتا تھا، کرپشن کے کیسز مل جاتے تھے آسانی کے ساتھ دوسرے سیاسی لیڈروں کے خلاف، تو وہی بنا دیے جاتے تھے، عمران خان کے خلاف مل رہے تھے۔ اس کے اوپر تو بڑا کلیئرٹی کے ساتھ شہید ارشد شریف نے ایک ویڈیو میں کہا تھا کہ انہیں اسپیشل یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ عمران خان کے اوپر کرپشن کے کیسز نکالو، انویسٹیگیٹ کرو، لیکن ارشد شریف نے بولا کہ میں بے بس ہو گیا، میں نے ہر ممکن کوشش کی لیکن کیس ملے ہی نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب نہیں ملے تو توشہ خانہ چلایا، اور توشہ خانہ میں اب خود پھنس رہے ہیں، کیس سٹارٹ ہو چکے ہیں۔ اگر ان کی دوسری منطق کو مان لیا جائے تو پھر شہباز شریف یہ کیس بنوا رہا ہے، تیسری منطق کو مان لیا جائے تو اس کا مطلب ہے جو پاورفل سرکلز ہیں وہ نواز شریف کے اوپر کیس بنا رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں۔ تو اب آپ کے اوپر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ نواز شریف کے اوپر جو یہ کیس بنا ہے، اگر یا تو شہباز شریف نے بنایا ہے یا اسٹیبلشمنٹ نے بنایا ہے، اور اس کے اوپر عمران خان کو چونکہ 14 سال قید کی سزا ہوئی ہے اور عمران خان نے حکومت بھی 3 سال کی ہے، کم تحفے ملے ہیں،
ان کی حکومتوں کی تو لمبی داستانیں ہیں، تو کیا نواز شریف بھی 14 سال کے لیے جیل میں جائیں گے یا اس سے اوپر جائیں گے؟ اور کیسز بھی بڑے اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں. آپ دیکھ لیں منصور علی خان کا وہ انٹرویو، آج بھی جا کر دیکھ لیں کہ بھائی انہوں نے کتنے بڑے بڑے بلنڈر کیے ہوئے ہیں توشہ خانہ میں. تو جب کھلا ہے کیس تو پھر یہ کسی نہ کسی نتیجے کے اوپر پہنچے گا، یا تو بلیک میلنگ کے لیے ہے کہ کچھ کام کروانے ہیں، کچھ باتیں منوانی ہیں، اس کے لیے ہیں. اگر حقیقت میں کرپشن کو پکڑنا ہے اور توشہ خانہ کے اوپر صحیح ریئل جو ہے وہ انویسٹیگیشن ہو یا ریفرنس کے اوپر عمل درآمد ہو، تو ڈیفینیٹلی یہ سب اس میں پھنسیں گے. آپ اس کے بارے میں کیا اوپینین رکھتے ہیں ضرور لکھیے گا کامنٹ باکس میں. اللہ حافظ.